میرپور انتظامیہ کا احسن اقدام، کھڑی شریف سے ہمارے نمائندہ شاہد محمود کی رپورٹ کے مطابق زلزلے سے متاثرہ بلڈنگ کے چھت پر لگا موبائل کمپنی کا ٹاور عوام علاقہ کے لیے وبال جان بنا ہوا تھا۔ میرپور انتظامیہ نے خطرے کو محسوس کرتے ہوئے بر وقت کارروائی کر کے بلڈنگ مالک اور کمپنی کو ٹاور اتارنے کا حکم جاری کر دیا، جس پر کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اہلیہ نے علاقہ کا انتظامیہ کے ایکشن پر خراج تحسین۔